अस्सलाम वालेकुम। चंद ही खबरों और तजियात के साथ जहांगीर खटक आपकी खिदमत में हाजिर है। नादरीन, आज यहाँ न्यूयॉर्क में बुध की रात और अप्रैल की 2 तारीख, जबकि पाकिस्तान में जुमेरात की सुबह और अप्रैल की 3 तारीख है। नादरीन, प्रोग्राम में के शुरू में मैं एक तस्हीह करना चाहता हूँ। कल के प्रोग्राम में मैं गलती से जो महीना है वो गलत कह गया था। चाहिए था कि मैं कहता अप्रैल, यकुम अप्रैल और अप्रैल की 2 तारीख का जिक्र करता। मैं गलती से यकुम फरवरी और 2 फरवरी कह गया, जिस पर मैं माजरत खाऊं। और अब आगे आज के एक ही मौजू पर मैं बात करूंगा, और उस पर आगे बढ़ने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और बेल आइकॉन को क्लिक करना ना भूलिएगा। आपकी सब्सक्रिप्शन ही इस चैनल को आगे बढ़ा सकती है। आपकी सब्सक्रिप्शन के जरिए ही हम एक अच्छी और इन्फॉर्म्ड और एक तामीरी बहस को परवान चढ़ा सकते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप आज जिस तरीके से सब्सक्राइब कर रहे हैं उसको इस तरह जारी रखेंगे, और वो दोस्त और साथी जो कि शो तो देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं, वो सब्सक्राइब जरूर करेंगे। अब जाते हैं आज की सबसे बड़ी खबर की तरफ। अमेरिका में एक बहुत बड़ी सुनामी आई है। आज डोनाल्ड ट्रंप जो अमेरिका के सदर हैं, उन्होंने आज एक बहुत बड़ा ऐलान किया। उन्होंने स्वीपिंग टैरिफ्स का ऐलान किया। जो टैरिफ्स ऐसे हैं जिन्होंने, कि मेरा ख्याल है कि दुनिया को काफ़ी हद तक हिला के रख दिया है। व्हाइट हाउस के जो रोज गार्डन है वहाँ पर उन्होंने ऐलान किया कि अमेरिका के पूरी दुनिया के साथ जितने भी तिजारती ताल्लुकात हैं, उनके पूरी दुनिया से जितनी भी सामान आते हैं अमेरिका के अंदर, उन पर 10% टैरिफ्स लगाए जाएंगे अक्रॉस द बोर्ड। जितनी भी अंदर जो है अमेरिका के अंदर सामान आ रहा है। और उसके अलावा उन्होंने 60 ऐसे ममालिक का की निशानदेही की जिनको वो कहते हैं कि ये वायलेटर्स हैं, ये अमेरिका के साथ बड़ी ज्यादती करते हैं, ये वर्स्ट पार्टनर्स हैं, है तो हमारे दोस्त लेकिन हमारे साथ ये दोस्ती का हक नहीं अदा करते। तो उन पर उन्होंने रेसिप्रोकल टैरिफ्स लगाए। और उन्होंने उसके लिए जो मायार मुकर्रर किया वो ये है कि उन्होंने ये देखा कि ये ममालिक अमेरिका के साथ जो तिजारत करते हैं उसमें करेंसी मैनिपुलेशन कितनी करते हैं, और जो अमरीकी अशिया हैं उन पर कितना टैरिफ्स ये ममालिक लगाते हैं, और करेंसी मैनिपुलेशन और दूसरे जो मुख्तलिफ तरीके हैं तिजारती जिसमें कि ये ममालिक बकौल सदर ट्रंप के अमेरिका से नाजायज फ़ायदा उठाते हैं। उन सब को उन्होंने कैलकुलेट किया, और उसके बाद फिर उनका आधा जो है वो रेसिप्रोकल टैरिफ के तौर पर इन ममालिक पर लगाया गया। इसमें अमेरिका के करीब तरीन जो दोस्त ममालिक हैं, जिनमें कि यूरोपियन यूनियन है, साथ जापान है, साउथ कोरिया है, ताइवान है, बहुत सारे ऐसे ममालिक जिनके साथ अमेरिका के बहुत अच्छे और स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात हैं, उन सब पर अमेरिका ने अच्छे खासे टैरिफ्स लगाए हैं। यानी आप देखिए कि जो अमेरिका के करीब तरीन दोस्त जो यूरोपियन यूनियन है, जिसके बहुत सारे ममालिक नेटो के मेंबर्स भी हैं, उनके ऊपर अमेरिका ने कोई 20% टैरिफ लगाया है। चाइना, अमेरिका कहता है कि चाइना अमेरिकी अशिया पर 67% टैरिफ लगाता है, तो लिहाजा अमेरिका ने चाइनीज अशिया पर 34% टैक्स लगाया। याद रखिए कि इससे पहले सदर ट्रंप चाइनीज अशिया पर 20% टैरिफ लगा चुके हैं। तो गोया अब अमेरिका में आने वाली चाइनीज अशिया के ऊपर टोटल टैरिफ्स जो हैं वो 54% हो जाएंगे। इसी तरह वियतनाम एक मुल्क है जिसने 90% अमेरिका के ऊपर टैरिफ्स लगाए हुए हैं। यानी जो मसनूआत अमेरिका की वियतनाम जाती हैं, तो वहां पर वो अमेरिका का ख्याल है कि 90% टैरिफ्स इन पर लगाया जाता है। अमेरिका ने वियतनाम पर 46% टैक्स लगाया। इसी तरह इंडिया के ऊपर अमेरिका का ख्याल है कि अब इंडिया भी काफी ज्यादा अमेरिका के साथ जो तिजारत करता है उसमें ज्यादती करता है। अमेरिका का कहना है कि इंडिया अमेरिकी अशिया पर 52% टैरिफ लगाता है। तो अमेरिका ने भारतीय अशिया पर 26% टैक्स का ऐलान किया है। जापान पर 46% जापान लगाता है अमेरिकी अशिया पर। अमेरिका ने जापानी अशिया पर 24% टैक्स लगाया है। इसी तरह दुनिया के मुख्तलिफ मुल्क की बड़ी लंबी फहरिस्त है। लेकिन अगर हम साउथ एशिया में देखें तो बांग्लादेश, जो कि अमेरिकी अशिया पर 74% टैक्स लगाता है यानी टैरिफ लगाता है, अब अमेरिका ने ऐलान किया है कि बांग्लादेश पर 37% टैक्स लगेगा। पाकिस्तान का भी जिक्र है इस लिस्ट में। अमेरिका का कहना है कि पाकिस्तान अमेरिकी अशिया पर 58% टैक्स लगाता है, लिहाजा पाकिस्तान से आने वाली अशिया पर अमेरिकी टैक्स जो है उनकी शरह तकरीबन 29% जो है वो होगी। आ, इसमें जो है 60 ममालिक जिनके ऊपर ये टैक्स लगाए जा रहे हैं, जैसे मैंने अर्ज किया कि उसमें जनूबी कोरिया और जापान और यूरोपियन यूनियन शामिल हैं।
اور یہ جو ٹیکسز کا اگر آپ اوور آل ایوریج نکالیں تو یہ تقریباً 22% بنتی ہے، یعنی ان مختلف ممالک کی اوپر جو ٹیکسز لگائے ہیں، اگر ہم اس کا ایوریج نکالیں تو یہ 22% بنتا ہے، جو کہ لاسٹ ٹائم امریکہ نے اگر دنیا کے مختلف ممالک پر لگایا تھا تو وہ 1910 میں تھا۔ اور یہ جو گریٹ ڈپریشن کے دوران 1930 میں اسموٹ ہولی ایکٹ کے تحت جو ٹیرفز لگائے گئے تھے، اس سے یہ زیادہ ہیں، اس میں کم تھے، یہ اس سے زیادہ ہیں۔ تو یہ اس قسم کے کمپیریزنز بھی کیے جا رہے ہیں کہ اس سے جو ہے کافی زیادہ یعنی اس سے پوری عالمی معیشت پر اس کا اثر ہوگا۔ اس میں تھوڑی بات کرتا ہوں تفصیل سے۔ اسی طرح کینیڈا اور میکسیکو پر کوئی ٹیرفز نہیں لگائے گئے، ان پر پہلے سے امریکہ ٹیکسز لگا چکا ہے، اسٹیل کی امپورٹس پر لگا چکا ہے، گاڑیوں پر 25% ٹیرفز کا جو ہے وہ کک ان ہو گئے ہیں، آج رات سے وہ ہو جائیں گے۔ اور امریکہ جو ہے 10% جن اشیاء پر ٹیرفز لگائے گا وہ 3.3 خرب ڈالر کی اشیاء ہیں جو امریکہ میں آتی ہیں، ان پر 10% ٹیکس لگے گا، یعنی وہ 3.3 ارب ڈالر کی اشیاء جو امریکہ میں آتی ہیں ان کی قیمتوں میں کم از کم 10% زیادتی آئے گی۔ اسی طرح امریکہ ہر سال یعنی امریکہ کا ٹریڈ ڈیفیسٹ بہت زیادہ ہے، اور اس کا آپ اندازہ اس بات سے لگائیے کہ امریکہ ہر سال جو اس کا پورا جو اخراجات ہیں، قومی اخراجات ہیں، وہ 7,000 ارب ڈالر ہیں، اور امریکہ ٹیکسس کی مد میں ہر سال کتنے پیسے جمع کرتا ہے؟ 5,000 ارب ڈالر۔ اسی لیے اس کا جو ڈیفیسٹ ہے وہ بہت زیادہ ہے، اور صدر ٹرمپ کا خیال ہے کہ ہم سے دنیا نے بڑا فائدہ اٹھا لیا، اب ہم دنیا کے ساتھ ایسے تعلقات رکھیں گے جس میں کہ ہم زیادہ نقصان برداشت نہیں کریں گے۔ اور ریسیپروکل ٹیرفز جو ہیں، یہ یقیناً اوور آل جو امریکی گھروں میں جو لوگوں کے گھروں کے بجٹ ہیں اس پر اس کا بوجھ پڑے گا۔ اس وقت جو انیشل پروجیکشنز ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ اس سے ایک تو امریکہ میں تقریباً 2.5% مہنگائی مزید بڑھے گی، اسی طرح جو ایوریج ہاؤس ہولڈ یعنی جو عام گھروں کے اخراجات ہیں ان میں سالانہ 1,350 ارب ڈالر کا اضافہ ہوگا، یعنی وہ جو گروسریز اور دوسری چیزوں پہ وہ اخراجات کرتے ہیں یا خرچ کرتے ہیں، وہ 1,350 ارب ڈالر 1,350 ڈالر فی گھر مزید بڑھے گا۔ اسی طرح جو ٹریڈنگ ہوگی ظاہر ہے وہ زیادہ مہنگی ہوگی، تو شاید مال کی کھپت بھی کم ہو۔ چائنا جو ہے، جس سے میں نے عرض کیا کہ اس کے اوپر 54% ٹیکس ٹوٹل لگے گا، اور اس کے بعد پھر اس کا جو جو صدر ٹرمپ کی طرف سے جب یہ اعلان کیا گیا تو عالمی سطح پر ایک ہلچل مچ گئی۔ سب سے بڑی ہلچل سٹاک مارکیٹ میں نظر آئی، کیونکہ دنیا بھر میں کسی بھی ملک کی جو انویسٹر کانفیڈنس ہوتا ہے اس کو ہمیشہ دیکھا جاتا ہے کہ اس ملک میں پولیٹیکل سٹیبلٹی کتنی ہے، امن عامہ کی صورتحال کیا ہے، اور پالیسیز کے حوالے سے تسلسل کتنا ہے۔ یہ پالیسی چینجز جو کہ تقریباً کوئی کہتے ہیں کم از کم 7 8 دہائیوں میں پہلی مرتبہ ایک بہت بڑی تبدیلی ہے امریکہ کی ٹریڈ پالیسی میں، جس کا اثر براہ راست عالمی تجارت پر ہوگا۔ تو اس کا امپیکٹ یہ تھا کہ جو امریکہ کی جو سٹاک مارکیٹ ہے اس میں جو آفٹر آور ٹریڈنگ ہوئی تو اس میں S&P 500 فیوچرز جو تھے وہ 2.7% گر گئے۔ فٹسی جو کہ برطانیہ کا ہے اس میں 1.6% گر گئے ان کی سٹاک مارکیٹ، اور یورپین فیوچرز جو تھے وہ 2% گرے۔ نیسڈیک جو تھا، نیسڈیک میں جو فیوچرز کی جو ٹریڈنگ ہوئی آفٹر آر، تو وہ 3.3% اس میں کمی ہوئی۔ اور آفٹر آر ٹریڈنگ میں جب تک کہ میں یہ لاسٹ خبریں دیکھ رہا تھا تو جو انویسٹرز ہیں ان کے 760 ارب ڈالر ڈوب چکے تھے، اور اس میں جو ٹیک سٹاکس تھے اسپیشلی ایپل کے، چونکہ ایپل کے آئی فونز چائنا میں بنتے ہیں اور چائنا کے اوپر ٹیرفز لگ رہے ہیں، تو کیا آئی فونز مزید مہنگے ہوں گے؟ یہ تمام بڑے سوالات ہیں۔ تو سب سے زیادہ جو ڈنٹ لگا ہے جن کمپنیوں کو، اس میں آئی فون تقریباً سر فہرست میں آتا ہے۔ آئی فون کی جو ایپل کی جو سٹاکس ہیں اس کی قیمت میں کوئی 7% کمی آئی ہے، جو بہت زیادہ ہے۔ اسی طرح اس پورے جو صدارتی اعلان ہے ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے اعلان کیا گیا، اس کے نتیجے میں عالمی مارکیٹ میں جو گولڈ کی قیمت ہے یعنی سونے کی قیمت ہے وہ بھی ریکارڈ ہائی سطح پر پہنچ گئی، 3,160 ڈالر فی اونس تک پہنچ گئی، جب میں یہ ریکارڈنگ کر رہا ہوں اس وقت بدھ کی رات کو۔ اور اسی طرح جو آئل فیوچرز تھے یعنی جو تیل کی قیمتیں تھیں ان میں گراوٹ آ گئی، اور جو آخری خبریں آئیں تو برنٹ کی جو وہ تھی قیمت تھی فیوچرز کی، وہ 73 ڈالر 24 سینٹ تک پہنچ چکی تھی۔ اور اس کی وجہ سے
نہ صرف یہ کہ عالمی سطح پر ہلچل ہوئی، اور میں بھی اس کے اوپر تھوڑا عالمی رد عمل بھی بتاؤں گا، اور پھر پاکستان کی بات بھی ضرور کروں گا۔ لیکن امریکہ کے اندر ہی، امریکی سینٹ میں جب صدر ٹرمپ نے یہ اعلان کیا، تو اسی دوران امریکی سینٹ میں ایک قرارداد پاس کی گئی، اور اس کا ذکر میں نے کل بھی کیا تھا۔ اور یہ قرارداد کینیڈا کے خلاف، جو امریکہ نے جو ٹیرفز کا اعلان کیا ہے، اس کے خلاف تھی، اور انہوں نے صدر ٹرمپ سے مطالبہ کیا تھا کہ آپ یہ ٹیرفز کو ختم کریں، بلکہ اس ریزولوشن میں کہا گیا ہے کہ ہم اس کو ختم کر رہے ہیں، لیکن اس کو افیکٹو ہونے کے لیے ضروری ہے کہ اس کا منظور ہونا ہاؤس آف ریپرزینٹیٹیو یا ایوان زیریں میں بھی ضروری ہے، جہاں پر یہ ممکن نظر نہیں آتا۔ لہذا یہ ایک سمبولک ریزولوشن ہے، جس میں کہ چار ریپبلکن پارٹی سے تعلق رکھنے والے سینیٹرز نے بھی ڈیموکریٹس کے ساتھ مل کر 51 ووٹوں کی اکثریت کے ساتھ یہ قرارداد منظور کی، جو صدر ٹرمپ کے لیے ایک سیاسی دھچکا ہے، اور یہ دکھاتا ہے کہ ان کی پارٹی میں تقسیم بڑھ رہی ہے۔ اسی طرح دنیا بھر میں کافی زیادہ ریئیکشن آ رہا ہے۔ یورپین یونین کی جو پریزیڈنٹ ہیں یورپین کمیشن کی، ارسولا وان ڈر لیئن، انہوں نے صبح 5 بجے پریس کانفرنس کی۔ اس سے اندازہ لگائیے کہ وہاں پر کتنا بڑا ایک ریئیکشن آ رہا ہے۔ انہوں نے صبح 5 بجے ایک پریس کانفرنس کی، جس میں انہوں نے اعلان کیا کہ یورپین یونین جواب دے گا، اور بھرپور جواب دے گا۔ اسی طرح چین کی جانب سے بھی ریئیکشن آیا ہے، اور ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ ہم ایک مضبوط جواب دیں گے، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ صدر ٹرمپ کی جانب سے جن ٹیرفز کا اعلان کیا گیا ہے، یہ بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی ہے۔ اسی طرح ناروے ان ممالک میں شامل ہے جو کہہ رہے ہیں کہ ہم کیلکولیٹ کر رہے ہیں کہ ہمیں کتنا نقصان ہوگا، اور اس کے بعد پھر ہم کا جواب دیں گے۔ سوئٹزرلینڈ نے بھی کچھ اسی قسم کا جواب دیا ہے کہ ہم جو ہے اس کے اوپر بہت زیادہ افسوس ہے، اور ہم ابھی نیکسٹ سٹیپس کے اوپر سوچ رہے ہیں۔ آسٹریلیا نے، جو ان کے پرائم منسٹر ہیں اینتھنی ایلبنیز، ان کا کہنا ہے کہ یہ صدر ٹرمپ کی طرف سے جو اعلان کیا گیا، یہ ایک دوستانہ عمل نہیں ہے۔ اور سویڈن اور دوسرے ممالک نے بھی اس طرح کیا، آئرلینڈ نے بھی اس بات پر بڑا افسوس کا اظہار کیا ہے۔ اور ساتھ پھر تھوڑا ذکر اب پاکستان کا کرتے ہیں، کیونکہ جن ممالک میں جس جس وائلیٹرز کی یا ورسٹ وائلیٹرز یا ٹریڈنگ پارٹنرز کی فہرست میں پاکستان کا نام بھی شامل ہے، کیونکہ پاکستان پر امریکہ کا یہ خیال ہے کہ پاکستان امریکی اشیاء پر 58% تک ٹیرفز لگا رہا ہے۔ اسی لیے امریکہ نے اس کے جواب میں پاکستان سے امریکہ آنے والی اشیاء پر 29% ٹیرفز لگانے کا اعلان کیا ہے۔ اب اس کے حوالے سے دیکھتے ہیں کہ پاکستان کہاں کھڑا ہے اس وقت، پھر اس کے بعد تھوڑا اس کے اوپر مزید بات کرتے ہیں۔ دیکھیے، 2024 میں پاکستان اور امریکہ کی جو باہمی تجارت تھی وہ 7.3 ارب ڈالر تھی، جس میں کہ یو ایس گڈز ایکسپورٹڈ ٹو پاکستان، یعنی 2024 میں امریکہ نے جتنا مال پاکستان میں بیچا، اس کی مالیت 2.1 ارب ڈالر تھی، جبکہ امریکہ نے پاکستان سے جو چیزیں خریدیں 2024 میں، اس کی مالیت 5.1 ارب ڈالر تھی۔ یوں جو امریکہ اور پاکستان کے درمیان باہمی تجارت کا جو تجارتی خسارہ امریکہ کا تھا، وہ تقریباً 3 ارب ڈالر کا تھا۔ اور اب اس پوری صورتحال میں پاکستان کے پاس کیا چوائسیز ہیں؟ میرا خیال ہے کہ پاکستان کے پاس چوائسیز سے پہلے میں اس کا امپیکٹ کے اوپر بات کرنا چاہوں گا۔ دیکھیے، سب سے پہلا امپیکٹ تو یہ ہوگا کہ جب 29% ایکسٹرا ٹیرفز لگیں گے، تو وہ شان مسالے جو کہ پاکستان سے آتے ہیں، اور بہت ساری پروڈکٹس جو پاکستان سے آتی ہیں، چاول ہو گیا، بہت زیادہ اشیاء آتی ہیں، ان کی لینڈنگ کاسٹ امریکہ میں بڑھے گی۔ ظاہر ہے یہاں پر جب لینڈنگ کاسٹ بڑھے گی، تو وہ آڑتی اور وہ جو دکاندار اور بزنسز ہیں، وہ یہ جو اس کا جو اثر ہے وہ کنزیومر کو ٹرانسفر کریں گے۔ یعنی اگر 29% بڑھی ہے، یا 1 ڈالر کے پیچھے ایک چیز کی قیمت لینڈنگ کاسٹ ہی اس کی 29 سینٹ بڑھ رہی ہے، تو یقیناً وہ اس کے ساتھ کچھ بڑھا کر شاید مزید مہنگا ہو جائے گا، تو یہاں پر پروڈکٹس جو ہیں وہ مہنگی ہوں گی۔ اس کا ایک براہ راست اثر یہ ہو سکتا ہے کہ یہاں پر ان کی جو کھپت ہے، یعنی پاکستان سے جو مال آ رہا ہے، اس کی ممکنہ طور پر ڈیمانڈ میں کمی آ سکتی ہے، کیونکہ اور امریکہ میں پہلے سے لوگ جو ہیں وہ اپنے یعنی جیبوں پر کنٹرول کر رہے ہیں، زیادہ پیسہ خرچ نہیں کر رہے، کیونکہ کساد بازاری کا خوف ہر طرف پھیلا ہوا ہے، جس میں کہ پاکستانی امریکن بھی شامل ہیں۔ لہٰذا وہ چیزیں جو پاکستان سے آ رہی ہیں، ان پر شاید یہاں پر بہت زیادہ لوگ خریدیں نہ۔ مثلاً گرمیوں میں آم آتے ہیں، وہ ایک ایک
छः छः आम होते हैं वो 25 25 30 30 कभी कभार $35 में भी मिलते हैं। तो अब वो $40 में तो कोई नहीं खरीदेगा 5 आम, या खरीदेंगे तो बहुत कम खरीदेंगे। तो इसका मतलब क्या हुआ कि माल की डिमांड कम होगी, डिमांड कम होगी तो पाकिस्तान से एक्सपोर्ट्स कम होगी, तो नुकसान पाकिस्तान को होगा। और यहाँ पर जो लोग बिजनेस करते हैं उनको भी यकीनन इसको नुकसान होगा। अब पाकिस्तान के पास जो चॉइस है वो दो हैं। एक तो यह है कि पाकिस्तान को वियतनाम का रास्ता इख्तियार करना चाहिए। जैसे मैंने अर्ज किया कि वियतनाम अमरीकी अशिया पर तकरीबन 90% ड्यूटी लगाता रहा है। और आज जब अमरीका ने ऐलान किया है कि वियतनाम के प्रोडक्ट्स पर अमरीका 46% ड्यूटी लगा रहा है, तो खबरें तो थी कि वियतनाम के ऊपर तो बहुत बड़ा टैरिफ आने वाला है। तो वियतनाम ने एक दिन कबल अमरीकी अशिया पर जो टैरिफ्स थी उनकी शरह को कम करना शुरू कर दिया। इस वक्त तक एग्जैक्ट नहीं पता कि 90% से वो कहाँ पर लाए हैं, लेकिन आने वाले 3 4 दिनों में वाजह हो जाए कहाँ लाए। तो एक तो है कि वो अपनी टैरिफ्स को पहले से वॉलेंटरली कम कर दें और फिर बातचीत का रास्ता इख्तियार करें, अमेरिका के साथ बात करें। मेरा ख्याल है कि अमेरिका के साथ सिर्फ यही बात नहीं करेंगे, और भी बहुत सारे ममालिक बात करेंगे, इसको मैं जिक्र थोड़ी देर में करता हूँ। लेकिन पाकिस्तान के हवाले से बात हो रही है तो पाकिस्तान को भी चाहिए कि वो अमेरिका के साथ बात करे, अपने जो अमेरिका के हवाले से जो टैरिफ रेजीम है उसको उसको डाउनवर्ड रिवाइज करे, और अमेरिका के साथ मुज़ाकरात के जरिए जो पाकिस्तानी अशिया पर इस वक्त जो नए टैरिफ्स लगाए गए हैं उनको कम से कम सतह पर लाने की कोशिश करे। यह बिल्कुल मुमकिन है, और मेरा ख्याल है कि सदर ट्रंप की हुकूमत इसके लिए तैयार भी होगी, क्योंकि वो एक कारोबारी जहनीत के आदमी हैं। वो मुनाफा और नुकसान में यकीन रखते हैं, और इसी की बुनियाद पर आने वाले दिनों में फैसले भी होंगे। जिस तरह से दुनिया का रिएक्शन मैंने आपको बताया, तो ये तीन तरीकों से जो है वर्ल्ड इकोनॉमी पर इसका असर आएगा। ज़ाहिर है पाकिस्तान भी उससे महफूज नहीं रहेगा। एक तो ये है कि रिटेलिएटरी मेजर्स होंगी, यानी यूरोपियन यूनियन, चाइना, जापान, साउथ कोरिया, इन सारों ने ऐलान तो किया है कि हम रिटेलिएट करेंगे। और एक तो ये होगा जो कि फौरी शॉर्ट टर्म में होगा। दूसरा, अमेरिका समेत पूरी दुनिया में इन्फ्लेशनरी प्रेशर्स बढ़ेंगे, यानी महंगाई में इजाफा होगा, स्पेशली ऐसे ममालिक में जहां पर के वो ममालिक दुनिया से चीजें ज्यादा खरीदते हैं। तो जो महंगाई है उसमें अमेरिका में तो इजाफा होगा, ये तो गिवन है, यानी इस बात का तो सबको यकीन है कि यहाँ पर महंगाई होगी। और जो तीसरा मरहला है जिसके लिए मेरा ख्याल है कि सदर ट्रंप भी तैयार हैं, वो है कि नेगोशिएशंस, यानी बातचीत के जरिए ये जो हायर रेसिप्रोकल टैरिफ्स हैं इनको कम किया जा सके। तो वो दोनों जानिब से मुज़ाकरात के जरिए इनको रैशनलाइज किया जा सकता है। लेकिन देरी असना जो असर आ रहा है, मसलन गाड़ियों की कीमतें आज रात से बढ़ जाएंगी। और कितनी बढ़ेंगी? ख्याल ये है, अमेरिकी मीडिया में जो प्रोजेक्शन आ रही हैं वो कह रहे हैं कि एवरेज गाड़ी की कीमत में 4,000 से $15,000 तक इजाफा हो सकता है। वॉक्स वैगन जो कि जर्मन ब्रांड है, इनकी गाड़ियां इनके कारखाने जो है वो कुछ मैक्सिको हैं, मैक्सिको से उनकी गाड़ी आती हैं, और जर्मनी से भी बराह रास्त आती हैं। आज वॉक्स वैगन ने ऐलान किया है कि वो उनकी जितनी भी गाड़ियां इस वक्त अमेरिकी डीलरशिप्स में खड़ी हुई हैं, उनकी जो इस वक्त MSRP यानी जो कीमत उनकी डीलरशिप में लगी हुई है उस पे वो 25% जो है इजाफी फीस लगा रहे हैं। इम्पोर्ट फी का नाम दिया उन्होंने, वो साथ उसके मजीद बढ़ा रहे हैं, तो उनकी कीमतें 25% तक बढ़ सकती हैं। उसमें शायद वो कुछ डिस्काउंट्स वगैरह दें, लेकिन टैरिफ्स में जो ओवरऑल उनकी MSRP प्राइस है उसमें 25% इम्पोर्ट फी शामिल कर रहे हैं। और न सिर्फ ये, बल्कि उन्होंने कनाडा मैक्सिको से जो गाड़ियां हैं उनको मजीद अमेरिका भेजना भी फिलहाल रोक दिया है। और जो मैक्सिको में पोर्ट्स के जरिए भी गाड़ी आ रही है उनको भी वो रोक रहे हैं, क्योंकि सबका खौफ ये है, ख्याल ये है कि शायद यहाँ पर गाड़ियां ज्यादा ना बिकें। अब एक और बड़ा सवाल ये है कि अगर ये टैरिफ्स चलते हैं, परसिस्ट करते हैं, तो फिर क्या होगा? यानी आप देखिए कि दूसरी जंग अजीम के बाद जो इंटरनेशनल इकोनॉमी है उसको दो बड़े शॉक्स मिले थे। एक 2008 और 9 का जो फाइनेंशियल क्राइसिस था, ये एक बहुत बड़ा, दूसरी जंग अजीम के बाद यानी ग्रेट डिप्रेशन के बाद वर्ल्ड इकोनॉमी को एक बहुत बड़ा धचका था। और फिर दूसरा जो आया था वो सन 2020 में जो कोविड का पेंडेमिक आया था, उसकी वजह से भी इंटरनेशनल इकोनॉमी को बहुत बड़ा नुकसान हुआ था। अब ये ख्याल है कि अगर ये टैरिफ्स जारी रहे, अगर बातचीत के जरिए बहुत सारे टैरिफ्स कम ना हुए, क्योंकि मेरा ख्याल है कि आने वाले दिनों में हमें बहुत ज्यादा मुज़ाकरात नजर आएंगे, क्योंकि बहुत सारे ममालिक ये प्रेफर करेंगे कि वो अमेरिका के साथ मुज़ाकरात के जरिए कुछ लो और कुछ दो की बुनियाद पर मामला तय करें, बजाय इसके कि उनके साथ रिटेलिएशन में जाएं जिसमें नुकसान हर एक का होगा। तो इसलिए मुज़ाकरात बहुत ज्यादा होंगे।
اور اگر یہ مذاکرات نہ ہوئے اور ایک عالمی تجارتی جنگ میں مزید اضافہ ہوتا ہے، تو خیال یہ ہے کہ یہ دوسری جنگ عظیم کے بعد تیسرا واقعہ ہوگا، جب انٹرنیشنل اکانومی کو اتنا بڑا دھچکا لگے گا کہ امریکہ کی جو معیشت ہے اس کی کساد بازاری کا خطرہ تو ہے ہی، بلکہ ساتھ ہی جو بین الاقوامی معیشت ہے اس کو بھی کساد بازاری کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، اور اس کی وجہ سے ایک بہت زیادہ کمپلیکس سچویشن بن سکتی ہے۔ پاکستان جیسے ممالک کے اوپر اس کا بہت گہرا اور بہت زیادہ منفی اثر ہوگا۔ پاکستان ان ممالک میں شامل ہے جو کہ پہلے سے قرضوں کے تلے دبا ہوا ہے، اور یقیناً اس کو اپنے معاملات کو درست کرنا ہوگا، اور یقیناً معاملات کو درست کرنے کے لیے سب سے پہلی ضرورت پاکستان کو جس چیز کی ہے وہ قانون کی حکمرانی کی ہے، وہ پاکستان کو ایک سٹیبل حکومت کی ہے، وہ پولیٹیکل سٹیبلٹی کی ہے، اور وہ امن کی ہے، دہشت گردی کے خاتمے کے لیے چاہے وہ مذاکرات کے ذریعے جہاں جہاں ممکن ہے۔ پاکستان کو قانون کی عملداری صرف اور صرف بندوق کے ذریعے قائم نہیں کرنی ہوگی، بلکہ بات چیت کے ذریعے اور دوسرے افراد کو، دوسری پارٹیز کو، دوسری فورسز کو پولیٹیکل سپیس دے کر اور انصاف کی فراہمی کے ذریعے بھی یہ بڑھایا جا سکتا ہے۔ تو لہذا پاکستان کے پاس میرا خیال ہے ٹائم کم ہے، پاکستان کو اپنے ہاؤس کو ان آرڈر کرنا ہوگا، اپنے گھر کے معاملات کو جلد از جلد درست کرنا ہوگا۔ جتنی یہ دیری لگائیں گے اتنا ہی اس جو عالمی بحران جو بن رہا ہے اس وقت، ممکنہ طور پر اس کے اثر سے پاکستان نہیں بچ پائے گا، جس سے کہ پاکستان کے معیشت کو ناقابل تلافی نقصان پہنچ سکتا ہے۔ میں اس سلسلے میں اپنے شوز جاری رکھوں گا، لیکن جانے سے پہلے آپ سے ایک مرتبہ پھر درخواست کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، کامنٹ کیجئے، اور بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیے گا۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔